سلام عليكم يا من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. خداوند عالم پوتانی پاکو پاکیزہ کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرماوے چھے کہ میں ایک دیوس ہر ایک انسان نے امام نہ ساتھے بولا وشو. عزیزان محترم، امام نی بارگاہ میں حاضر تھاوا ماٹے انسان نے کٹلا نیک انے پاکیزہ عمل کروا پڑ سے. انسان نے کوشش کروی جوئیے کہ امام پاک ہوئی چھے، امام پاک طیب و طاہر ہوئی چھے، انے نہ ماں باپ نہ ونش ماں پاک ہوئی چھے. عزیزو، اٹلی جو پاک کرداری اپنا مپن ہووی جوئیے. ہوں ودارے نتھی لمباو تو اپنوں پروگرام نو آجے چالی رہیو چھے، انی تریجی مجلس ہوں تمہاری خدمت میں بیان کری رہیو چھے، تیجو درس چھے، تریجو کہ جے بیان کروا ماں آوے چھے. امام نی سلسلہ ماں ایک آیت چھے کہ جے خداوند عالم پوتانی پاک و پاکیزہ کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرماوے چھے. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَضِعَ الْكِتَابَ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُمَا بِالْحَقِّ وَهُوَ لَا يُظْلَمُونَ. فرماوے چھے خداوند عالم کہ ایک دیوس زمین پوتانا رب نا نور تھی روشن و منور تھی جسے چمکی اٹھشے، انے کتاب نے راکھوا ما آوشے، انے نبیوں نے بولاوا ما آوشے، انے شہدا نے پن بولاوا ما آوشے. اٹلے جے لوکو شہید یعنی گواہی اپنار چھے، انے تے گروہوں نے اٹلے بننے گروہوں نا درمیان بننے گروہوں نا وچے حق نو فیصلہ کروا ما آوشے، بے گروہوں نی سامے حق نا فیصلہ کروا ما آوشے. بے وستو چھے کہ یہاں وچار واڑی کے پہلی بات تو ہی چھے کہ جارے دیوس جے دیوس بتاڑوا میں آویو چھے کہ جے تے دیوسے انسانوں نے قیامت نہ دیوسے ہمک مانسو جے چھے تے دیوس نے قیامت نہ دیوس سمجھے چھے، حالانکہ تے قیامت نہ دیوس نہ تھی. کہ جینی خبر خداوند عالم آپے چھے وَأَشْرَقَتْ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، کہ دیوس سے وہ آوشے کہ جے دیوسے آ زمین پوتانا رب نا نور تھی چمکی اٹھ روشن و منور تھئی جسے. مانسو سمجھانے نبیوں نے بولاوا ماوشے، شہدا نے پن بولاوا ماوشے، نے بے گروہ نی سامے لوکو نی وچے حق نی ساتھے فیصلہ کروا ماوشے، نے کوئی نی ساتھے ظلم نہیں کروا ماوشے. عزیزان محترم، امام اٹلو نیائی تھی بھریلا ہشے کہ انی اندر عدالت اج ہسے. اٹلے امام نی خدمت میں جارے انسان حاضر تھشے تیارے یہ وچار وہ جو یہ کہ اپنے اگر کوئی نہیں اوپر ظلم کریو ہشے تو امام یہ ظلم نہ پڑ نیائے کرشے، انصاف کرشے. اٹلا ماٹے ضروری چھے کہ اپنے امام نی خدمت میں پیش تھاوا مور اپنا اعمال میں سدھارو کرو جو یہ جے تھی. امام اگر اپنا بارہ میں کوئی فیصلہ کرے، کوئی نیائے کرے تو اپنی حق ماتے خراب نہ ہو جو یہ، کیونکہ امام عدل و نیائے تھی انسان نی ساتھے پیش آوشے انے عدل کرشے. جو اپنا خراب اعمال نہ بدلا دے والا کشے تو اپن نے کیوی ریتنا اپنی زندگی نہ اعمال نے سدھارو کری شکشو. عزیزان محترم، تو آج کہوا ماوے چھے کہ قیامت نو دیوس چھے کہ جے دیوسے نبیوں نے بولاوا ماوشے، شہدہ نے بولاوا ماوشے، قیان کتاب نے راکوا ماوشے، نے پچی بے گروہ نی سامے عدل نی ساتھے فیصلہ کروا ماوشے. قیامت نی خبر نہ تھی، بلکہ آج خبر آپا ما آوی چھے آچھے رجعت نہ بارہ ماں. اٹلے کہ ایک نانڈو حشر قیامت نہ پہلا، موٹا حشر پہلا ایک نانڈو حشر تھشے کہ جینے رجعت کہوا ماوی چھے کہ جارے امام ظاہر تھشے تیارے ظہور امام نہ بعد رجعت. اٹلے کہ نبیوں نے انے امک موٹا موٹا جے اللہ نہ نیک بندہ و حتا تے لوکوں نے حاضر کروا ما آوشے، انے شہدا نے پڑھ لاوا ماوشے تیارے فیصلہ کروا ماوشے. اگر کوئی موٹا ظالم ہے، کوئی ظلم کریو چھے تو انہا ظلم نہ بدلائی لوکوں نے سامے پیش کروا ماوشے، انے امام زمانہ نہ بارہ ما فیصلہ کرشے. تے دیوس نو نام چھے رجعت. تے دیوسے ہوئے
خداوند عالم کہے چھے واشرقت الارض بنور ربها کہ تے دیوس زمین پوتانا رب نا نور تھی روشن و منور تھی جیسے تو زمین تو آج پن دیوس ما روشن و منور ہوئی چھے پنی سورج نا نور تھی کہ جے خداوند عالم آپیلو چھے پر آیت جے چھے یہ خبر آپے چھے کہ جارے قیامت نا پہلا رجعت آوشے امام نو ظہور تھشے تو امام نا نور تھی آ روشن زمین جے چھے روشن و منور تھی جیسے امام نا جے چہرہ نا نور چھے شریر نا نور چھے تینا تھی آ زمین روشن و منور تھی جیسے چمکی اٹھشے انے خداوند عالم آیا بے نور ربہا پوتانا رب نا نور تھی اٹلے کہ امام نے آ زمین نا رب کہی نے پکارے چھے اٹلا ماتے ربنی شان ہوئی جو یہ کہ اگر آ زمین ما دنیا ما کوئی سنچالن نی ضرورت پڑے تو تے امام کے جنے رب کہی نے پکارو چھے تینا اختیار ما ہر ایک وات ہوئی جو یہ اگر زمین ڈگوا لاگے تو یہ زمین نی اوپر ہاتھ ماری دے تو زمین روکاوی جاوی جو یہ آچھے امام نا اختیار کم کے امام زمین نو رب چھے عزیزان محترم آج انسان نسام جاری آئے تو پیش کروا ماوے چھے تو لوگوں کہے چھے کہ آنا تھی مراد خداوند عالم چھے خداوند عالم نہ تھی خداوند عالم پوتے تو کہے چھے کہ امام زمین نہ رب چھے کہ جنہیں میں زمین نہیں اوپر امام بناوی نے موکلا ویو چھے تو امام نی پاسے ہر ایک اختیار ہو جو یہ اگر تے زمین نو رب چھے تو زمین نی اوپر رہی نے زمین نہ سنچالن سورج نی اوپر انگلی اٹھاوے تو سورج نے پاچھو فیرا وی لے چندر نہ طرف آنگڑی کرے تو چندر نہ بے کٹکا کری دے ستارہ نے چاہے تو دروازہ نی اوپر بولا وی لے پانی نے اشارہ کرے تو پانی روکا تو تھئی جائے اگر جامی جامی جائے اگر جھاڑ نے اشارہ کرے تو جھاڑ انا اشارہ نہیں اوپر آؤ تو تھئی جائے اگر پہاڑ نے اشارہ کرے تو پہاڑ پر پوتانی جگہ مکی نے انہی خدمت میں آوا نے تیار تھئی جائے آچھے امام نہ اقتدار امام نہیں شکتی انہی ایجن چھے کہ جارے میدان مباہلہ میں ایلو کا آوے چھے تو نصارے نجران جوئی نے کہے چھے کہ ہوں یہ بھی شکتیوں نے انہی بھی شخصیتوں نے جوئی رو چھو کہ اگر آلو کو پہاڑ نے اشارہ کرے تو پہاڑ پوتانی جگہ مکوانے تیار تھئی جائے અને કહેવામાં આવે છે કે મોમિનનો એ હક છે કે ઝાડ પણ એની ઇતાત કરે જાનવર પણ તેની ઇતાત કરે તો ઇમામોની જિંદગીમાં જોઉં કે અગર તે લોકો ઝાડોને ઇશારા કરતા હતા તો ઝાડની ખિદમતમાં આવી જતા હતા જાનવરો ખૂંખાર જાનવરો ફાડી ખાવનાર જાનવરો જે છે ઇમામની ખિદમતમાં આવતા હતા તો એ લોકો માથું નમાવીને લોકોના પગોની ઉપર માથું મૂકીને બેસી જતા હતા ઊભા રહી જતા હતા એટલે ઇમામની શક્તિને ઇમામની તાકાત જમીનની માટે એક રબની તાકાત હોય છે પણ આજે ઇન્સાન એને માનવા માટે તૈયાર નથી એ કહે છે આનાથી મુરાદ કયામતનો દિવસ અઝીઝાને મોહતરમ તમે એની ઉપર વિચારો અગર કોઈ આલિમ બીજા આલિમને આલિમ કહેતો હોય કે અલ્લામા કહેતો હોય તો તમારી સેહતની ઉપર શું અસર પડે છે એક સખી અગર બીજા ઇન્સાનને સખી કહીને પુકારતો હોય તો પછી તમને શું દુખાવો થાય છે અગર કોઈ જે છે રુસ્તમ એટલે કે પહેલવાન કોઈ બીજાને પહેલવાન કહેતો હોય છે તો તમને શું વાંધો છે خداوند عالم رب تھئی نے اگر امام نے رب کہی نے پکارے چھے تو پچھی تمنے شو واندو چھے اگر پوتانا اختیار زمین نہ سنچالن نہ چلاوا ماٹے لوکوں نے آپی نے موکلاوی نے امام بناوی چھے انے لوکو شکتی آپے چھے لوکوں نے تو پچھی تمہیں طبیعت تماری کیم خبر خراب تھئی چھے امام نہ اقتدار نے اڑکھو امام نی معرفت نے سمجھو امام نی طاقت نے اڑکھو کہ امام کیٹلی شکتی نا مالک ہوئی چھے امام کیٹلی طاقت نا نام ہوئی چھے اللہ رب العالمین چھے آلو کو رحمت للعالمین چھے اللہ رب العالمین چھے عالمین نا پالنار چھے آلو کو جے چھے زمین نا رب بنی نے آوے چھے زمین نا پروردگار بنی نے آوے چھے اللہ نا سنچالن نے آ دنیا میں آوی نے چلاوے چھے એટલા માટે ઇમામની તાકતને સમજવાની અને મારિફત કરવાની કોશિશ કરવી જોઈએ. વાહ કરો.